والسماء ذات البروج. चलिए वर्गोज़, आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज़ हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है स्ट्रेंथ। स्ट्रेंथ के कार्ड को जैसे कि आप देख पा रहे हैं, लॉइन है, और लॉइन कहीं चैलेंजेस को रिप्रेजेंट करता है क्योंकि ये वीकली रीडिंग है, तो बहुत मेजर चैलेंजेस नहीं होंगे, बट यस छोटे मोटे चैलेंजेस रह सकते हैं। और कहीं लॉइन फ्रस्ट्रेशन, एंगर, गुस्से को भी रिप्रेजेंट करता है। तो इस तरीके की एनर्जीज रह सकती हैं, लेकिन साथ ही साथ स्ट्रेंथ का कार्ड आपको इस चीज़ का भी एहसास दिलाता है, इस चीज़ की भी रियलाइजेशन कराता है कि आपके अंदर बहुत ज़बरदस्त इनर स्ट्रेंथ है। और अगर आपने इस इनर स्ट्रेंथ का इस्तेमाल किया या फिर इसके एक एहसास रखते हुए चीज़ों को डील किया, तो जो भी चैलेंजेस हैं ना, वो बहुत ही छोटे हो जाएंगे और बहुत आसानी से आप इनको डील कर लेंगे। लेकिन थोड़ा सा भी अगर आप डर गए, घबरा गए, तो फिर आप बहुत परेशान होंगे। तो ऑल इन ऑल, स्ट्रेंथ इज़ नॉट अ नेगेटिव कार्ड। ये सिर्फ और सिर्फ आपको ये कहता है कि ये हफ्ता कैसा जाएगा ये आपके ऊपर डिपेंड करेगा। अगर आपने लॉइन वाली एनर्जीज रखी, यानी कि बहुत करेजियसली, बहुत बोल्डली, विल पावर, स्ट्रेंथ, डिटर्मिनेशन के साथ चीज़ों को डील किया, बहुत आसानी से आप हर चीज़ को डील कर पाएंगे। लेकिन थोड़ा सा भी आप डर गए तो फिर आप परेशान हो सकते हैं। तो इस चीज़ का ख्याल खासकर इस वीक प्रोफेशनल फ्रंट में ज़रूर रखें। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए द मून का कार्ड है, और द मून कहीं अंधेरे को रिप्रेजेंट करता है, क्योंकि देखिए रात ही को मून होता है, और जब मून होता है यानी कि रात होती है, तो हमें कुछ भी चीज़ क्लियरली नहीं दिखती है। एक जैसे बोलते हैं ना, एम्बिग्विटी होती है, समझ में नहीं आ रहा होता है ये क्या है। और अगर हम किसी नई जगह पे हैं तो हमें थोड़ा डर भी लगता है, एक इनसिक्योरिटी भी आती है। तो कुछ इस तरीके की एनर्जीज आपके पर्सनल फ्रंट में रहेंगी। अब देखिए, इन सब चीज़ों को सुन के परेशान ना हो, क्योंकि ये लाइफ है। ये पॉसिबल ही नहीं है कि हर दम हमारे हिसाब से चीज़ें हों, या फिर हर साप्ताहिक में आपके लिए बड़ा ही सन एम्प्रेस वाला कार्ड हो और सब चीज़ें अगेन मैं कहूँगी हैप्पी हैप्पी हो। ये पॉसिबल नहीं है। कभी खुशी कभी गम, यही है ज़िंदगी। तो इस वीक मून का कार्ड कहता है किसी चीज़ को लेकर कंफ्यूजन रह सकती है, फियर, इनसिक्योरिटी आप महसूस कर सकते हैं। बट एट द सेम टाइम देखिए, आप जो भी सिचुएशन है उसको लेकर अपनी सेल्फ टॉक क्या रखते हैं, एक्चुअली में वही डिटर्मिन करेगा कि ये हफ्ता आपका कैसा जाएगा, चाहे फिर वो आपका प्रोफेशनल फ्रंट हो या फिर पर्सनल फ्रंट हो। तो प्रोफेशनल फ्रंट की जो गाइडेंस है वही पर्सनल फ्रंट में भी अप्लाई करेगी। अगर आप डर गए तो परेशान होंगे। इनफैक्ट मैं कहूँगी पर्सनल फ्रंट में डरने की भी बात नहीं है। अगर आप नेगेटिविटी में गुम हो गए, क्योंकि हमारा माइंड बहुत बहुत फर्टाइल होता है नेगेटिव थॉट्स के लिए। एक नेगेटिव थॉट आता है और ये नेगेटिविटी मल्टीप्लाई होनी शुरू हो जाती है, और फिर हम इसी नेगेटिविटी में गुम हो जाते हैं। हमें इस चीज़ का एहसास ही नहीं होता कि ये तो हमने क्रिएट करी है। तो इस वीक अगर पर्सनल फ्रंट में आप अपनी सेल्फ टॉक का ख्याल रखें, आप इस चीज़ का ख्याल रखें कि जैसे ही नेगेटिव थॉट आता है आपने तुरंत उसको बोलना है रिकॉल, कैंसिल, डिलीट, यानी कि उसी टाइम अपने माइंड से, अपने फिजिकल बॉडी के सिस्टम से उसको डिलीट कर देना है। आप देखेंगे ये वीक आपका बड़ा अच्छा जाएगा। लेकिन जो एक नेगेटिव थॉट आया और आपने उसको एनर्जी देनी शुरू करी, तो फिर आप बहुत परेशान होंगे। तो अगेन दोनों ही फ्रंट्स में वर्गोस आपके ऊपर डिपेंड करेगा कि ये हफ्ता कैसा जाएगा, क्योंकि सिचुएशन, सर्कमस्टांसेस थोड़े से चैलेंजिंग रह सकते हैं, या फिर जिस तरीके से आप चाहते हैं उस तरीके से नहीं रह सकते हैं। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए यूरेनस का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ ब्लू इंडिगो इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा सैटरडे। तो ये था वर्गोस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आप एरियाज़ में भी आप लोगों की चलेगी, तो ये थोड़ा सा फाइट आपको करना पड़ेगा। तो ये था जी हमारे लियोज़ के इस हफ्ते के सितारों के हाल। अब हम चलते हैं हमारा अगला सितारा वर्गो यानी बुर्ज सुंबला, जिनके पास अगर अपनी डेट ऑफ बर्थ नहीं है, लेकिन अगर आपका नाम जो है इंग्लिश में पी यानी पाकिस्तान वाला, पे पंखे वाला,
آپ کا اس سے نام شروع ہوتا ہو، اس انیشل سے پروین ہو گیا، پرویز ہو گیا، پلوشا ہو گیا، تو یہ ستارہ جو ہے ورگو، اس کی یہ جو جنرلائز انفارمیشن ہے یہ بالکل آپ کا ساتھ دے گی، یہاں پہ کوآپریٹ کرے گی آپ کے ساتھ۔ اور جو ہے سب سے پہلے اس ہفتے کی تاریخیں 11 نومبر سے ورگوز ہم انہیں شروع کریں گے، 18 نومبر پہ ہم اسے اینڈ کریں گے۔ یہ ہفتے، اس ہفتے میں ایک کی ستارے نے جگہ بدلنی ہے، اس کے امپیکٹ کو بھی یہاں پہ جو ہے ہم پڑھیں گے۔ ورگوز آپ کے لیے کہ یہ تاریخیں 11 till 18 نومبر یہ کیسی رہیں گی۔ 11 اور 12 نومبر اللہ کے فضل سے میرے ورگوز کو سپورٹ کر رہی ہیں، ان کی پارٹنرشپ لائف میں، ان کی ازدواجی زندگی میں ستارے نے کیوس اپنا ختم کر چکا ہوا ہے۔ 1 نومبر کے بعد سے اللہ کرے کہ اب تک یہ پیس آف مائنڈ آپ کو ملا بھی ہو، اپنی بزنس ریلیشن شپ کو بھی اب بہتر کرنے کی کوشش کیجئے، اور خدا نخواستہ اگر آپ کی میرٹ لائف کو ہٹ ہوئی تھی تو اس کو بھی اب آپ بہتر کرنے کی پازیٹیو کوشش کریں، کیونکہ ستارہ بھی آپ کی مدد کرتا ہوا یہاں نظر آ رہا ہے۔ 13 اور 14 نومبر ان 2 دنوں میں آپ کو اسٹرکٹلی لاک کر رہی ہوں کہ آپ نے کوئی بڑی خرید و فروخت نہیں کرنی، آپ نے اپنی قیمتی چیزوں کا دھیان رکھنا ہے، تاکہ یہ 2 تاریخیں اور ان 2 ستاروں کی شرارتیں آپ کو خدا نہ کرے کسی مالی نقصان سے دوچار نہ کریں۔ تو یہاں پہ آپ نے ذرا خود ہی آپ نے کیئرفل رہنا ہے۔ پھر 15 نومبر سے بلکہ لے کے 20 نومبر تک آپ سیف زون میں ہیں اللہ کے فضل سے ورگوز۔ یہ تاریخیں جو ہیں میرے ورگوز اسٹوڈنٹس کو بھی سپورٹ کر رہی ہیں، ان لوگوں کو بھی سپورٹ کر رہی ہیں جو اوورسیز ٹریول یا اوورسیز ریلیٹڈ ویزا، امیگریشن، کچھ اس قسم کے معاملات کو نپٹانا چاہتے ہیں۔ ان ورگوز کو بھی سپورٹ کر رہی ہیں جو کہ بزنس میں نئی چیزوں کو، نئے وینچرز کرنا چاہ رہے ہیں، وہاں پہ بھی ستارہ آپ کو سپورٹ کرتا ہوا یہاں پہ نظر آ رہا ہے۔ تو یہاں پہ اللہ کے فضل سے کسی دوست کی مدد چاہیے، کوئی شہرت کا راستہ کھلتا ہوا اللہ کے حکم سے نظر آ رہا ہے، تو یہاں پہ آپ ایک طرح سے میں کہوں گی کہ ستارے کی مدد خاصی حد تک میرے ورگوز کو سپورٹ کر رہی ہے کریئر میں۔ پھر ہمارے اسٹوڈنٹس جو ہیں، پھر اگر آپ کا کوئی پیپر ورک ہے، آپ نے کہیں فلائی کرنا انٹرنیشنلی، آپ سیف زون کے اندر ہیں، آپ ایزیلی اپنے ڈیسیجنز کو ٹیک اپ کر سکتے ہو۔ اب ہم بڑے ستاروں کو پڑھیں گے۔ 5 نومبر کو ورگو جو ایک ستارے نے جگہ بدلی تھی، اس پہ میں نے آپ سے کہا تھا کہ دماغ ذرا تیز سپیڈ چلنا شروع ہو جائے گی، یہاں تک کہ یہ نیند میں نہ پرابلم پیدا کرے۔ تو دماغ کو سلو کرنے کے لیے جو اللہ سے آپ روحانی مدد لے سکتے ہیں، کسی میڈیسن کی ہیلپ لے سکتے ہیں۔ اسی طرح ٹریفک کے معاملات میں اوور سپیڈنگ بین ہے آپ لوگوں پہ۔ اس کے علاوہ ہر ایسے انسان سے آپ نے پناہ مانگنی ہے جو آستین کا سانپ کل کو نکلے یا بیک سٹیبر ہو، کوئی آپ کو ہارم کرنے کی کوشش نہ کرے، تو اللہ سے امان بھی مانگیے اور ویجیلنٹ بھی رہیے تاکہ کوئی آپ کو نقصان نہ دے سکے اس وقت جو ہے۔ اس کے علاوہ ایک ستارے نے جو ماشاءاللہ ایک نے جگہ بدلی تھی 23 اکتوبر کو ورگوز، وہاں پہ بدل کے آیا، تیسرے نے بدلی 3 نومبر کو، اور اس ہفتے جو ایک بدلے گا 12 نومبر کو۔ اب یہ کیا کریں گے 3 ستارے جنہوں نے جگہ بدلی؟ یہ میرے ورگوز کی ٹریولنگ بڑھا سکتے ہیں، ایک شہر سے دوسرے شہر اگر آپ نے زیادہ کہیں ٹریول کرنا ہے، وہ ورگوز جو شہر بدلنا چاہتے ہیں، من پسند تبادلہ یا پوسٹنگ چاہتے ہیں، ان کو بھی اللہ کی مدد مل سکتی ہے۔ گھر کے معاملات میں کسی نے گھر بدلنا ہے، کسی نے گھر کو ری ڈو کرنا ہے، کسی نے اگر اپنے ان معاملات کو حل کرنا ہے، وہاں پہ بھی ستارہ آپ کی مدد کرتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ پھر جو 12 کو جگہ بدلے گا اس ہفتے، رومانس کے معاملات میں ورگوز آپ کی مدد کر رہا ہے، آپ کو کوئی کلک دے کے جا رہا ہے۔ بچوں کے معاملات میں اللہ تعالیٰ آپ کو یہاں پہ ذرا ایک پیس آف مائنڈ دینے جا رہے ہیں۔
اگر ان کے لیے کوئی آپ کے سپنے ہیں یا ان کے اپنے سپنے ہیں تو وہ اس وقت ٹائم کی جو بلیسنگ ہے وہ پورے کرا سکتی ہے اور آپ ایک پراؤڈ مومنٹ کے اندر جا سکتے ہیں. تو اللہ کا شکر ہے اس وقت رشتہ داریوں کا جو زون ہے، چاہے وہ سسرال ہے، چاہے خاندان ہے، بہن بھائی ہیں، ماں باپ ہیں، بچے ہیں، لو لائف ہے، ورگوز ستارے ماشاءاللہ ایک لائن سے جو ہے ایک تواتر سے آپ کو بلیسنگز دے رہے ہیں. ازدواجی زندگی والا ستارہ بھی بہتر ہے. وارننگ زون آ جا کے ایک ہی ہے، فائنینشیل ایریا، کہ کوئی نہ کوئی خرچے کا جو سٹریس ہے، پیسہ اگر آ رہا ہوگا تو اس سپیڈ سے پیسہ نکل بھی رہا ہوگا. تو یہ ایک جو ہے وہ معاملہ یہاں پہ ذرا ڈسٹرب ہے، یعنی آپ کا جو فائنینشیل ایریا ہے اس میں جو ستارے کی جو پوزیشن ہے وہ تھوڑی ابھی ہمیں آپ کے لیے ویک نظر آتی ہے. تو جو ہے یہاں پہ اللہ تعالیٰ آپ کے لیے آسانیاں فرمائیں اور آپ کے معاملات کو آسان کریں، یعنی آپ کا جو یہ ہے فائنینشیل ایریا اس میں رب تعالیٰ آپ کے لیے آسانیاں کریں. کوشش کریں کسی کے ہاتھوں بے وقوف نہیں بننا. بڑی سیلنگ بائنگ میں 10 باری سوچنا ہے، کیا یہ مہنگا تو نہیں ہے، کیا یہ کوئی مجھے چونا تو نہیں لگا رہا. قیمتی چیزوں کا اپنے دھیان رکھنا ہے تاکہ کوئی بھی جو ہے آپ کو کسی تکلیف سے دوچار نہ کرے. اپنے کریئر پہ بہت محنت کیجیے کیونکہ اس وقت کریئر کی اپرچونٹی جو ہے نا وہ آپ کو ایک بڑے پیڈسٹل پہ لے کے